بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن وتھ بیوٹی. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. فرینڈس، جو آج میں آپ کے لیے ویڈیو لے کر آئی ہوں وہ ہے مہندی کے ڈیزائنس. عربک مہندی کے 40+ ڈیزائنس ہیں، بہت سٹائلش یونیک ڈیزائنس ہیں، اور 2020 کے یہ تقریباً نیو ڈیزائنس، سارے نیو ڈیزائنس ہیں. امید ہے آپ کو یہ تمام ڈیزائنس پسند آئیں گے. عربک مہندی کا تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، جو عرب ممالک میں لگائی جاتی ہے، اور وہ تھوڑا سا عربک مہندی جو ہوتی ہے وہ تھوڑے سے موٹا ڈیزائن ہوتا ہے، موٹی مہندی لگی ہوئی ہوتی ہے، اس کو عربک مہندی کہتے ہیں. ہر طرح کے مہندی کے ڈیزائنس لے کر آئی ہوں میں آپ کے لیے، لیکن آج کی جو ویڈیو ہے وہ مہندی عربک مہندی پہ ہے. امید ہے آپ کو یہ تمام ڈیزائنس پسند آئیں گے. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ جو ڈیزائن آپ لگانا چاہیں آسانی سے آپ اس میں سے چوز کر سکتے ہیں، آپ لگا سکتے ہیں. ویڈیو کو روک کے آپ اس کو آرام سے اپنی ڈیزائنس پسند کر کے اور وہ آپ لگا سکتے ہیں، ڈیزائنس لگوا بھی سکتے ہیں اگر آپ کو نہیں لگانی آتی. سو فرینڈز، اگر آپ میرے چینل فیشن وتھ بیوٹی پہ نیو ہیں تو میری ویڈیو کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. فیشن وتھ بیوٹی پر آپ کے لیے فیشن سے متعلق ہر طرح کے آئیڈیاز ہم آپ کے لیے لے کر آتے ہیں. آئی ہوپ سو کہ آپ کو تمام آئیڈیاز بہت پسند آتے ہیں، اور جیسے فیشن سے متعلق برائڈل ڈریسز کی، برائڈل مہندی کی، برائڈل جولری اور برائڈل شوز کی تمام آئیڈیاز ہم لے کر آئے ہیں. فینسی شوز اور فینسی ڈریسز، مہندی ڈیزائنس بیگس کے اور جولری ڈیزائنس، تمام برائڈل میں بھی اور عام اس میں بھی کہ آپ جو ایزیلی آپ پہن سکتے ہوں. اس کے علاوہ شوز، ہر طرح کے شوز کی بھی ویڈیو ہم نے بنائی ہے آپ کے لیے. آئی ہوپ سو کہ آپ کو تمام میرے آئیڈیاز آپ کو پسند آتے ہیں. مہندی، جیسے اب عید آنے والی ہے، تھوڑا ٹائم رہ گیا عید کا، تو اس لیے عید سے متعلق ہم جو ویڈیو بنا رہے ہیں تاکہ آپ عید کی تیاری ابھی سے کر لیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو، سب پوری دنیا کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. جو کرونا وائرس کا مسئلہ ہوا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنی کرم کرے، حفاظت کرے ہم سب کو. تو خیر سے انشاءاللہ عید بھی آئے گی، عید کی تیاری ابھی سے آپ شروع کر دیں رمضان شریف کی. مہندی تو ویسے ہی بہت پیاری لگتی ہے جو بھی لگائے. سو گائز، آپ کمنٹس کر کے ضرور ہمیں بتایا کیجئے کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہے فیشن وتھ بیوٹی کی، تاکہ جو اس میں کمی ہے وہ ہم اپنی دور کر سکیں. اگر آپ کو بہت پسند ہے تو آپ ہمیں بتائیے اور اپنی فیڈ بیک دیجئے کہ آپ کو کہ کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے تاکہ ہم اس کے مطابق آپ کے لیے ویڈیو تیار کر سکیں. گائز، ہم آپ اپنی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے لیے بہت اچھی سی یونیک اور جو ڈیزائنس ہوتے ہیں اس کی میں ویڈیو آپ کے لیے تیار کرتی ہوں. ہر طرح کے جو بھی فیشن سے متعلق ہے، ہر طرح کے ہم آپ کے لیے آئیڈیاز جو تلاش کرتے ہیں وہ بہت محنت سے کرتے ہیں تاکہ آپ کو پسند آئے اور آپ ہماری رہنمائی کریں، اور ہم اپنے فرینڈس میں شیئر کیجئے ہماری ویڈیو کو، لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگتی ہے. بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس ہیں یہ تمام ڈیزائنس ہیں عربک مہندی کے، وہ میں نے آج آپ کے لیے چوز کی ہوئی ہیں. سو فرینڈز، آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ہے مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا، اور نیکسٹ ویڈیو تک اب مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.
नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।